एसएससी का पेपर भी क्वाइट इंटरेस्टिंग और क्वाइट इजी पेपर जो हैं वो हमारे पास आए हैं दोनों के, काफी इजी हैं। आई एम श्योर दैट यू पीपल हैव एंजॉयड द पेपर्स, इंग्लिश के जो है वो। तो खैर, कमिंग बैक टू द टॉपिक, इस्लामियात का भी हम देखेंगे इंशाल्लाह, पेपर आता है तो वो पेपर कैसा आता है। चलते हैं जी, आज फिर हमारा जो अगला टॉपिक है और वो है वही। वही क्या है, मानी क्या है, इलाज के तरीके, शक्ल क्या है, अलवहियत व बालादस्ती। अलवहियत व बालादस्ती जो है वो इसकी क्या है कि क्यों, ये किस तरह से जो है दूसरों से सुप्रीमेसी इसकी क्या है, डिवाइनिटी क्या है, तमाम की तमाम चीजें। अच्छा जी, सबसे पहले उसी तरह से आप एक आउटलाइन बनाएंगे और आउटलाइन टॉपिक के मुताबिक होगी, जिस तरह से मैं अक्सर कहा करता हूँ कि तारुफ है, फिर लग़वी मानी, फिर रस्मी मानी है, फिर अबलाग वही के मुख्तलिफ तरीके हैं, वही की इक़साम है, इश्काल है, वही का मकसद है, वही की अलूहियत और बालादस्ती जो है, ठीक है। और हमारे पास जो है वो अलूहियत का मतलब होता है डिवाइनिटी, डिवाइननेस होना, खुदा की तरफ से भेजे जाने वाले। तो जो जो चीज टॉपिक में उसी को बता दें, अगर मानी है, अबलाग के तरीके हैं, ये सब कुछ पूछा गया तो उसी को बस आपने आउटलाइन बना दें। अब जी एक्सप्लेन करते हैं, इसको समझने की कोशिश करते हैं। वही, जब वही जिस जुबान से है ये हमारे पास जो है वही लफ्ज से माखूज है, अखज किया गया है। माखूज इसका ओरिजिन जो है वो यहाँ पे है। पैगाम इलाही के लिए अब हम जो है वो इसे इस्तेमाल करते हैं, लेकिन इसका लफ्जी मतलब ये है कोई पैगाम देना या पहुंचाना या खुफिया तरीके से कोई गुफ्तगू करना, वो हमारे पास जो है वो वही कहलाती है। इस्तिलाही तौर पर अगर हम समझने की कोशिश करें तो अम्बिया के जरिए अल्लाह ताला की जात की तरफ से भेजे गए पैगामात, जो पैगाम था वो अल्लाह सुब्हानहू व तआला की तरफ से भेजा गया था, वो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम या बाकी अंबिया तक आया, वो हमारे पास जो है वो वही कहलाता है। ये पैगाम जो है इल्म और दानिश की शक्ल में वाज़ेह तौर पर या राजदारी के साथ पहुंचा दिया जाता है। और ये ऐसा पैगाम होता है जो मादी और तभी हकीकतों से मारवा होता है, यानी कि हमारे पास फिजिकल साइंसेस, नेचुरल साइंसेस इसको नहीं समझ पाती हैं कि ये किस तरह से पैगाम आया है। ये अल्लाह ताला की ज़ात जो है वो जानती हैं, और अपने जो नबी हैं उनके दिल में ये बात पहुंचा देते हैं। वही कुरान पाक में 78 टाइम ये अल्फाज जो हैं वो दोहराए गए हैं, 78 टाइम। और वही का एक मतलब हमारे पास तय हो जाता है कि ये खुदाई अहकामात हैं, और वही पर ईमान रखना दर हकीकत मुसलमानों के ईमान पर लाजमी चीज है। लेकिन लफ्जी मानी क्या है, यानी लिटरल मीनिंग्स क्या है? ये तो पैगाम हमारे पास आ गया, ये तो हमारे पास कन्वेंशनल मीनिंग है, रस्मी जो मीनिंग्स हैं जो हमारे पास नस्ल दर नस्ल पहुंचते हैं। लिटरल मीनिंग इसके क्या है? लिटरल मीनिंग जो है वो इसके ये है कि कोई काम राजदारी के साथ कर दिया जाए। मैं आमिर साहब को कोई काम कहता हूँ, पहुंचाना चाहता हूँ, तो अगर मैं राजदारी से कोई बात बताता हूँ तो इसके लफ्जी मायने लिटरल, हम कमरे इम्तहान में देखते हैं तो बहुत से बच्चे एक दूसरे को जो है वो वही दे रहे होते हैं, तो तेजी और खामोशी के साथ जो है वो मुतला करते हैं। जबकि दूसरे मानी में आप हुक्म देते हो, मुतासिर करते हो, इतलाक करना वगैरह वगैरह भी इसमें शामिल। कन्वेंशनल मीनिंग यानी रस्मी मानी। रस्मी मानी से मुराद हमारे पास वो वाले मानी हैं जो हमारे पास चलते आ रहे हैं, एक के बाद एक के बाद एक। और हमें दीन ने ये बताया, पुरानी तफसीर में पता चलता है कि अल्लाह ताला की जात जब अपने रसूलों तक पैगाम पहुंचाते हैं तो वो वही के जरिए पहुंचाते हैं, जिसका मालूम करना मुहाल है। ये ऐसा इनक्रिप्टेड मैसेज है जो अल्लाह सुब्हाना व तआला की जात से भेजा जाता है, और जिसको डिक्रिप्ट जो है वो सिर्फ अंबिया कराम ही कर सकता है। जबरील अलैहिस्सलाम जो है वो उनकी ड्यूटी है, ये ड्यूटी थी, क्योंकि अब तो क़यामत तक कोई नबी नहीं आएंगे, तो वो वही लेकर आया करते थे।
दूसरे अल्फाज में वही का मतलब ये भी है कि कोई भी पैगाम पैगंबर तक डायरेक्टली या इनडायरेक्टली पहुंचाना मकसद होता है। अल्लाह ताला की जात जो है, जो इल्म है खुदा की जात के बाद, वो इल्म इंसानों तक पहुंचाना जो है वो वही है। हमारे पास मुख्तलिफ फकीह जो हैं वो मौजूद हैं। फकीह जो कि मुख्तलिफ जो है वो फिक़ह के अंदर रिसर्च करते हैं, उसमें हमारे पास इब्न हजर अल अस्कलानी जो है वो, इनका नाम बड़ा मशहूर है। इब्न हजर अल अस्कलानी जो है वो, इनका नाम बड़ा मशहूर है। इब्न हजर अल अस्कलानी कहते हैं कि वही वो इल्म है जो अल्लाह अपने रसूल और अंबिया को वसीयत करता है। लफ्ज जो हो देखिएगा, वसीयत का मतलब होता है अता कर। इमाम कस्तलानी लिखता है कि वही उस मालूमात का नाम है जो अल्लाह जो है बशक्ल किताब, सूरत, ख्वाब या वसीला मलाइका, यानी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो हैं, आपकी जिंदगी से हमें पता चलता है कि बहुत दफा ऐसा हुआ, आप तशरीफ फरमा होते हैं और एक इंतहाई खुश शक्ल जो है वो इंसान तशरीफ लाता है, आपसे गुफ्तगू करता है। जब चले जाते हैं तो सहाबा कराम जो हैं वो पूछते हैं, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये इंसान कौन थे कि आप इनके साथ जो है वो अब बड़े अच्छे से जो है बात कर रहे थे, हमने इनको नहीं देखा कभी इस इलाके में। तो आप फरमाते थे कि जबरील थे जो कि वही लेके आए। तो ख्वाब जो है या मलाइका या अंबिया तक पहुंचाते हैं। बाज़ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा कराम के दरमियान मौजूद होते थे कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पेशानी मुबारक पे पसीना आ जाता था, और जो है एक कैफियत तारी हो जाती थी जिससे सहाबा कराम को पता चल जाता था कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला की जात नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से को वही जो है वो उसका नजूल कर रही है। तो इमाम कस्तलानी फरमाते हैं कि वही उस मालूमात का नाम है कि जो खुदाए बुजुर्ग को बताला की तरफ से आती है। अब पैगाम पहुंचाने के मुख्तलिफ तरीकेकार होते हैं, डिफरेंट वेज ऑफ डिवाइन कम्युनिकेशन। दुनिया में हम टीसीएस, ओसीएस और पता नहीं कितने सीएस को इस्तेमाल करते हैं, लेकिन इब्लाग वही के मुख्तलिफ तरीकों में मौलाना शफीउर रहमान मुबारकपुरी, बड़ी जबरदस्त किताब है इनकी जो है, मौलाना अपनी सीरत पर लिखी हुई मशहूर किताब अल रहीकुल मखतूम में दर्ज झैल आयतों का हवाला देते हुए बयान करते हैं। नाम याद रखेंगे, मौलाना सफीउर रहमान मुबारकपुरी। किताब का नाम अल रहीकुल मखतूम, द सील्ड नेक्टर। जरा देखिएगा, द सील्ड नेक्टर के नाम से जो है वो हमारे पास ये किताब का नहीं, नेक्टर भी सील है। वो फरमाते हैं कि ये इंसान के ज़हन में भी सवाल आता है कि ये सिर्फ, क्या अल्लाह सिर्फ जो है वो नबियों से ही बात करता है, हमसे क्यों नहीं बात करता? अल्लाह सुब्हाना व तआला की जात कुरान पाक में इस चीज का जवाब देता है। कुरान करीम आयत जो है वो सूरह शूरा आयत 51-52। और किसी इंसान को हक नहीं कि इससे अल्लाह कलाम कर ले, मगर बजरिया वही या पर्दे के पीछे या कुछ फरिश्ता भेज दे तो वो उसके हुक्म से इल्का कर ले, बात कर ले। बेशक वो बड़ा आलिशान हिकमत वाला है, और इस तरह हमने आपकी तरफ अपने हुक्म से कुरान नाजिल किया। आप नहीं जानते थे कि किताब क्या है। कुरान पाक के पारा 29 पहली आयत, तो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपनी मर्जी से बात नहीं करते, और सिर्फ वही बताते हैं जो इनकी तरफ वही किया जाता है, जो इनकी तरफ भेजा जाता है। और लेकिन हमने कुरान को ऐसा नूर बनाया है कि इससे हम अपने बंदों को हदायत देते हैं, और बेशक आप सीधा रास्ता बताते हैं, इला सिरातुल मुस्तकीम। अब इन आयात के मुताबिक ये पता चलता है कि अल्लाह सुब्हाना व तआला की जात, ये अल्लाह का ही हक है कि वो जिसको चाहे पैगाम भिजवाए और जिसको चाहे पैगाम ना भिजवाए। और ये भी पता चलता है कि अंबिया कराम और रसूल भी जो हैं
وہ کچھ نہیں جانتے مگر وہ جو اللہ تعالیٰ کی ذات انہیں بتاتا ہے. آپ نہیں جانتے تھے کہ کتاب کیا ہے اور ایمان کیا ہے، اور لیکن ہم نے قرآن کو ایسا نور بنایا کہ ہم اس سے اب اس کے ذریعے سے اپنے بندوں سے جس سے چاہتے ہیں ہدایت کرتے ہیں، وہ بے شک آپ سیدھا راستہ بتاتے ہیں. اب وہی کے کچھ طریقہ کار بھی ہیں. ڈائریکٹ امیڈیٹ کمیونیکیشن، ہم نے یہ دیکھا ہے کہ جب بھی درمیان میں گفتگو کے درمیان کوئی نہ کوئی بندہ انوالو ہو جاتا ہے تو پھر جو ہے وہ گفتگو میں تاخیر آ جاتی ہے. ہمارے پاس جو ہے وہ گفتگو کے اندر جو ہے وہ ممکن ہے کہ پیغام پہنچانے سے اس کو اگر کسی طرح سے بھیجا جائے تو پیغام جو ہے وہ لیٹ بھی ہو سکتا ہے. فرشتوں کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی ذات نے جب ڈیوٹی لگائی تو اللہ تعالیٰ کی ذات نے ڈائریکٹ کمیونیکیشن کو بہت دفعہ استعمال کیا اور مختلف جو ہے وہ طریقوں سے جو وہی ہیں اس کا نزول کیا. اور ہمارے پاس جو مختلف وہی ہیں ان کے نزول کا کیا طریقہ کار ہے. پہلی تو بات یہ تھی کہ مختلف باتیں جو ہیں وہ پیغمبروں کے یا انبیاء کے دلوں میں ڈال دی جاتی. کسی معاملے میں اگر اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی طرف سے کوئی حکم آتا تھا تو اسے دل میں ڈال دیا جاتا تھا. اب ایسا کیوں کیا جاتا تھا؟ دل میں کیوں؟ اللہ تعالیٰ کی ذات جو ہے وہ قادر مطلق ہے. اللہ تعالیٰ کی ذات جیسے چاہے کر سکتا ہے. کس کی یہ جرت، کس کی یہ مجال کہ اس ذات سے پوچھ سکے کہ ایسا کیوں کر رہا ہے؟ یہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی ہی ذات ہیں تو وہ جس طرح سے چاہتے ہیں ویسے کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ کی ذات جو ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم میں نے بتایا کہ بعض موقعوں پہ صحابہ کرام کے درمیان ہوتے تھے، اچانک سے خاموش ہو جاتے ہیں اور جو ہے وہ جب پسینہ آتا پیشانی پھر باقی سارے کے سارے معاملات ہوتے تو صحابہ کرام کو پتہ چلتا ہے کہ وہی کا نزول. اب ہمارے پاس یہ ساری کی ساری چیزیں ہمیں بتاتی ہیں کہ ایک اس کا باقاعدہ طریقہ کار رہا، ایک باقاعدہ جو ہے وہ چیزیں اللہ تعالیٰ کی ذات میں کی. جی جی، حضرت ابراہیم کا خواب لکھ سکتے ہیں آپ، جو بھی ساری کی ساری چیزیں جو ہیں وہ بیان کر سکتے ہیں جو ہمیں اپنے اسلاف سے دیکھنے کو ملی ہیں، سیکھنے کو ملی ہیں. اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی ذات جو ہیں انہوں نے دوسرے نمبر پر وحی کا پیغام خوابوں کے ذریعے بھی جو ہے وہ ہوتا تھا. خوابوں کے ذریعے حضرت یوسف علیہ السلام اپنے بھائی جو ہیں وہ بنیامین کو روک لیتے ہیں. کیوں روک لیتے ہیں؟ جو بادشاہ ہے جب بن جاتے ہیں تو اس کا مطلب ہے ان کے دل میں یہ بات ڈال دی جاتی ہے. اس تمام چیزوں سے ہمیں ایک بات سیکھنے کو ملتی ہے اور وہ یہ بات ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی ذات جو ہے وہ ڈائریکٹ کمیونیکیشن بھی کرتا تھا. دوسرے نمبر پہ فرام بیہائنڈ اے ویل، اس سے مراد کوئی مادی پردہ نہیں ہے. ایسا نہیں ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی ذات جو ہے وہ انہیں کوئی پردہ پہلے آ جاتا تھا، درمیان میں حائل ہو جاتا تھا اور پھر جو ہے وہ وہی کی جو ہے وہ بات ہوتی تھی. ہوتا کیا تھا؟ نورانی پردہ جس میں رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو یا جو بھی رسول ہیں ان کو تو آواز سنائی دیتی تھی لیکن یہ نہیں پتہ چلتا تھا کہ یہ آواز کس کی. تو اس طرح کی آواز کو سننا پردے کے پیچھے سے جو ہے وہ آواز کو سننے کے برابر قرار دیا گیا. یہ جو ہے وہ آواز کو سننا ایسے تھا کہ جیسے جو ہے وہ یہ اللہ تعالیٰ کی ذات جو ہے وہ کمیونیکیشن جو کر رہی تھی وہ صرف اور صرف اپنے رسول سے. جیسے موسیٰ علیہ السلام جو ہیں وہ کوہ طور پر جاتا ہے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جو ہیں شب معراج کے موقع پر جو ہے وہ یہاں سے کرتے ہیں. بذریعہ سفید ہوا میسنجر، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی ذات جو ہیں وہ ایک میسنجر کے ذریعے بھی پیغام جو ہے وہ پہنچاتے تھے اور میسنجر جو ہیں حضرت جبرائیل علیہ السلام ہی ہوتا تھا جن کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ کی ذات جو ہے وہ اپنا پیغام انبیاء تک پہنچا سکتے ہیں. ان کی ڈیوٹی تھے اور یہ قرآن رب العالمین کا اتارا ہوا ہے اور اس پہ
ایمانت دار فرشتہ لے کر آیا، یعنی ایسا فرشتہ جس کی ذمہ داری تھی کہ پوری دیانتداری سے اس کو پہنچانا ہے تیرے دل پر، تاکہ تو ڈرانے والوں میں سے ہو، صاف عربی زبان میں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو کہ آپ وہ لوگ جو غلط راہوں پہ ہیں، جو کافر ہیں، آپ ان کو بتا سکیں اللہ کے عذاب کے بارے میں، تو یہ ان کے لیے عربی زبان میں ہے، ایک ایسی زبان کے اندر تاکہ وہ سمجھ سکیں۔ جی ٹھیک لکھتے ہیں، وہی کی اقسام ہیں، وہی کیا اس کی اب کوئی قسمیں بھی ہیں؟ تو دو قسم کی ہمارے پاس ہے وہی کی اقسام ہے، ایک ہے وہی مطلوع اور دوسری ہے وہی غیر مطلوع۔ مطلوع جس کا مطلب یہ ہے کہ یہ اللہ تعالیٰ جس کے الفاظ اللہ تعالیٰ کی طرف سے آتا ہے، وہ ہے وہی مطلوع۔ مطلوع کسی کی طرف سے، اللہ تعالیٰ کی طرف سے۔ غیر مطلوع جو ہے وہ ہمارے پاس وہ ہے جس میں صرف معنی و مفاہم یا خیالات و تصورات القاء کیے جاتے ہیں۔ اسی موقع پہ جو حکم دینا ہے، نماز جو ہے وہ نماز کا حکم دیا گیا، لیکن یہ جو پڑھنے کا طریقہ کار ہے یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہے وہ معنی اور تفاہیم سے جو ہے وہ خود سے اس کو جو ہے وہ کر دیا۔ اللہ تعالیٰ کی ذات جو ہے وہ انہوں نے نماز کا حکم دیا، اور اللہ تعالیٰ کی ذات اور اللہ کے بنائے ہوئے جتنے بھی نبی اور رسول ہیں وہ بھی وہی ساری کی ساری چیزیں بیان کرتے ہیں۔ قرآن پاک میں دوبارہ سے پارہ 29 جو ہے وہ ان کے پہلی 3 آیات کا جو ہے وہ آپ کے ساتھ مفہوم شیئر کرنا چاہوں گا کہ ترجمہ یہ ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم تو اپنی مرضی سے بات بھی نہیں کرتے ہیں، اور صرف وہی بات کرتے ہیں جو ان کی طرف وہی کی جاتی ہے۔ اب وہی کی اشکال کیا ہیں؟ وہی کی اشکال جو ہے وہ اس کے بارے میں ہمیں ایک بڑی بہترین جو ہے وہ کتاب ملتی ہے، اور وہ ہے معارف القرآن، یعنی قرآن کے بارے میں جاننا، قرآن کے بارے میں سمجھنا۔ اس میں مفتی محمد شفیع عثمانی جو ہے وہ 6 طریقوں کا خلاصہ بیان کرتے ہیں۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کہیں تشریف فرما تھے، سو رہے ہیں، صرف آپ کو جو ہے بعض اوقات ایک گھنٹی جو ہے وہ سنائی دیتی تھی، گھنٹی جو ہے وہ سنائی دیتی تھی۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم مکمل طور پر بیدار ہو جاتے اور پھر پیغام الہی کی حقیقت آپ کے دل پر واضح کرتے جاتے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم جو ہیں خوابوں کی شکل میں جو ہیں آپ پہ وہی نازل کی جاتی۔ صحیح بخاری، امام بخاری کی لکھی ہوئی کمپائل کی ہوئی کتاب، جس میں انہوں نے ساری کی ساری مستند احادیث کو اکٹھا کیا۔ سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا جو ہے وہ یہ کرتی ہیں کہ شروع میں آغاز جو ہے وہ خوابوں کی شکل میں ہوا وہی تھا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جب پہلی دفعہ جبریل تشریف لے کے آئے تو آپ ڈر گئے، آپ جو ہیں وہ گھر تشریف لے آئے۔ حضرت امی خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا جو ہیں انہوں نے آپ کو پھر اپنے جو کزن ہیں ورقہ بن نوفل کے پاس لے گئے، اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ورقہ بن نوفل نے کہا کہ یہ تو وہی فرشتہ ہے جس سے پہلے بھی آیا کرتا تھا، جو حضرت عیسیٰ اور موسیٰ کی طرف بھیجا گیا تھا۔ وہ بہت بڑے عالم تھے، تو اللہ تعالیٰ کی ذات نے اپنے محبوب پیغمبر کے لیے پھر خوابوں کے اندر جو ہے وہ وہی یعنی کہ ڈائریکٹ کمیونیکیشن کر لیں، جب تک آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس بات کو مکمل طور پر جو ہے وہ سمجھ نہیں گئے۔ انسان کی شکل میں فرشتے کے ذریعے وہی لے کے آنا، جس طرح سے میں ابھی عرض کر رہا تھا کہ فرشتہ اکثر صحابی رسول حضرت دہیہ کلبی کی شکل میں وہی لے کر آتا تھا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو، صحابہ کی شکل جو ہے وہ اختیار کر لیتے تھے حقیقی فرشتے کی شکل میں۔ جبریل جو ہیں وہ اپنی اصل شکل میں پیغام لے کر آئے 2 دفعہ۔ یہ کہاں پہ ہے؟ معرف القرآن میں، لکھی کس نے؟ مفتی محمد شفیع عثمانی نے۔ اللہ تعالیٰ کی طرف سے بلا واسطہ یعنی کہ ڈائریکٹ نازل ہونے والی وحی۔ معراج کی شب تھی کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر وحی نازل ہوئی، اور
اللہ تعالیٰ کی ذات اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے درمیان روبرو مکالمہ ہوا معراج کے شب میں۔ اس کے علاوہ وہی جو ہے وہ دل پہ نازل کر دی جاتی ہے، قلب نبی پر وہی نازل ہوتی ہے، وہی جو ہے وہ ہر طرح سے بالکل ایک با کمال جو ہے وہ طریقہ کار تھا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو خوابوں کے ذریعے اشارہ ہوتا ہے۔ حضرت ابراہیم دیکھتے ہیں کہ اب میں ایک کیا کام کر رہا ہوں کہ کس کو جو ہے وہ ذبح کر رہا ہوں، خوابوں میں کیا دیکھتے ہیں کہ مجھے جو ہے اشارہ ملتا ہے کہ آپ جو ہیں حضرت اسماعیل کو جو ہے وہ اللہ کے راستے میں قربان کریں۔ ایک دن خواب دیکھتے ہیں کہ کسی دمبے کو ذبح کر رہے ہیں، دوسرے دن دیکھتے ہیں، تیسرے دن دیکھتے ہیں، تو پھر سمجھ جاتے ہیں کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی ذات چاہتے ہیں تو جو میرے سب سے قریب ترین چیز ہے میں اسے اللہ کے راہ میں قربان کروں۔ آزمائش تھی، امتحان تھا، حضرت اسماعیل کو لے کے چلتے ہیں، اور اقبال نے لکھا کہ یہ کمال مکتب تھا کہ آداب فرزندی سکھائے کس نے اسماعیل کو آداب فرزندی، کچھ ایسے اقبال کا شعر ہے۔ تو ہمارے پاس جو ہے جب ہم یہ دیکھتے ہیں کہ نبیوں کو اشارے جو ہیں وہ ہوتے ہیں، بعد میں حضرت جبرائیل علیہ السلام اپنی اصل شکل میں وہی لے کے آتے ہیں، یہ مکتب کی کرامت ہے۔ بعد میں جو ہے وہ حضرت جبرائیل علیہ السلام جو ہیں وہ بعض اوقات اپنے بالکل ٹھیک شکل میں بھی لے کے آتے ہیں، اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی ذات جو ہے جب خود سے دیکھنا تھا، خود سے بات کرنی تھی، اور یہ چاہتے تھے کہ بات کریں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے، تو خود ہی بلا لی۔ وہی یہ فیضان نظر تھا جا کے مقصد کی کرامت سے۔ سو کس نے سکھائے اسماعیل کو آداب فرزندی، یہ شعر بھی اب لکھ سکتے ہیں۔ متا بھی بہا ہے درد و سوز آرزو مندی، مقام بندگی دے کر نہ لوں شان خدا بندی، تیرے آزاد بندوں کی نہ یہ دنیا نہ وہ دنیا، یہاں مرنے کی پابندی، یہاں جینے کی پابندی، وہاں مرنے کی پابندی۔ تو سم تھنگ لائک دیٹ، ریلیونٹ جو ہیں وہ شعر کو ایڈ کر دیجیے گا۔ وہی کا مقصد کیا تھا؟ مفتی محمد شفیع عثمانی کے مطابق اللہ نے ابلاغ کے 3 ذرائع مقرر کیے تھے جن کا مقصد علم حاصل کرنا ہے۔ ہم نے کل بھی دیکھا تھا کہ ہم جو بھی علم حاصل کرتے ہیں وہ اپنے حواس سے، عقل و دانش سے، اور وہی جو ہے وہ الہی سے جو پیغمبروں کی طرف سے ایجاد کرتا ہے۔ انسان کو زندہ رہنے کے لیے عقائد، عبادات، انسانی معاملات اور تخلیق کے بارے میں رہنمائی حاصل کرنا چاہیے، اور یہ حضرت آدم کے دور سے شروع ہوتا ہے یہ سلسلہ وہی کا مقصد، اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر ہمیشہ کے لیے ختم ہوتا ہے۔ اب علم تو ہم باقی طریقوں سے بھی حاصل کرتے ہیں، لیکن پھر وہی ہی کیوں ہے کہ اس کی بالادستی ہے، اس کی اولویت سب سے زیادہ ہے؟ اگر ہم موازنہ کرتے ہیں وہی کا دوسرے ذرائع سے تو ہمیں پتہ چلتا ہے کہ ذرائع میں کاملیت نہیں ہے، باقی سب کے سب میں غلطیاں موجود ہیں، کوتاہیاں ہو سکتی ہیں، لیکن وہی ایسا ذریعہ علم ہے جس میں شک و شبہ کی گنجائش نہیں ہے۔ اور کیوں نہیں ہے؟ یہ اللہ تعالیٰ کی ذات کی طرف سے ہے۔ کیوں نہیں ہے؟ کہ یہاں پہ جو ہے وہ ہمارے پاس بہت سی چیزیں ایسی ہیں کہ جن کو جب لکھتا ہے کوئی، نوٹ کرتا ہے، بعد میں جو ہے کاتب وہی بھی جو ہوتے ہیں وہ بھی جب دیکھتے ہیں تو بڑی احتیاط سے دیکھتا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دور میں حضرت ابی بن کعب انصاری آخری کاتب وہی تھے۔ حضرت ابی بن کعب انصاری بڑی احتیاط سے چیزوں کو نوٹ کیا کرتا تھا۔ مفتی محمد شفیع عثمانی کے ساتھ ساتھ ڈاکٹر حمید اللہ جو ہے وہ اپنی کتاب کے اندر لکھتے ہیں انٹروڈکشن ٹو اسلام، یہ ہماری اگلی کتاب ہے اسلامک اسٹڈیز کی جو ہم نے پڑھنی ہے، انٹروڈکشن ٹو اسلام ڈاکٹر حمید اللہ۔
बड़ी जबरदस्त किताब जो है वो ये लिखते हैं। मैडम इन साहब किताब पूछ रहे थे, तो इंट्रोडक्शन टू इस्लाम, इस्लामिक स्टडीज के लिए इसको हमने पढ़ना है। और इसके मैं कुछ पेजेस भी आज लास्ट एंड पे आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि ये आपने कल तक पढ़ के आने हैं, बड़े थोड़े से पेजेस दूंगा, ज्यादा नहीं दूंगा, थोड़े से पेज का दूंगा। तो डॉक्टर हमीदुल्लाह जो है, वेरी गुड, आप फिर इससे रेफरेंसेस कोट कीजिएगा, ठीक है। आपको फिर एक और किताब जो है वो हम रिकमेंड करते हैं। और आप ना पाकिस्तान द इकोनॉमी ऑफ एलिटेस्ट स्टेट में हमने पढ़ ली हुई है। पाकिस्तान द इकोनॉमी ऑफ एलिटेस्ट स्टेट हमने पढ़ ली है। ग्रेट, ओके। अच्छा, फिर हम एक किताब देखेंगे, और वो हमारे पास किताब होगी जनाब, पाकिस्तान एंड वर्ल्ड अफेयर्स। ये किताब हमारे पास लिखी हुई है, शमशाद अख्तर की है गालिबन जो है, हाँ शमशाद अहमद की किताब है। या हम ये करेंगे, या ट्रैक टू पाकिस्तान, या वाई नेशन फेल्स, इनमें से तो कोई ऐसी किताब नहीं है जो आपने पढ़ी हुई है। पाकिस्तान एंड वर्ल्ड अफेयर्स, अब ये तो नहीं पढ़ी हुई, पाकिस्तान एंड द वर्ल्ड अफेयर्स। पाकिस्तान एंड द वर्ल्ड अफेयर्स को फिर हम पढ़ेंगे। अच्छा है कि आपने इसको पढ़ रखा है। जो मैंने बाद में किताबें ली, ट्रैक टू पाकिस्तान और वाई नेशन फेल्स, इनमें से कोई भी नहीं पढ़ी। सर आज भी औलिया कराम को कश्फ अलहाम पाक सल्लल्लाहु की जात की तरफ इल्म मिलता है, बाज औकात ऊपर चला गया, ख्वाब सच्चे भी होते हैं, इसको भी वही की किस्म शक्ल कह सकते हैं। नहीं यार, ये वही का सिलसिला खत्म हो गया। हजरत जिब्राईल अलैहिस्सलाम जब आखिरी दफा वही लेके आए, ये सिर्फ अंबिया पे होता है, ठीक है। वो एक ख्याल उनका हो सकता है जो अल्लाह ताला की तरफ से आ जाए, लेकिन हम उसे वही नहीं कह सकते, ठीक है। वही नहीं उसे कह सकेंगे, वो नहीं वही होगा। अच्छा जी, डॉक्टर हमीदुल्लाह लिखते हैं कि कुरान मजीद इंसानी जिंदगी के तमाम शोबों, रूहानी, आर्जी, इंफरादी और इज्तिमाई में रहनुमाई फराहम करता है। सबके लिए राह हदायत है कुरान मजीद जो है, सबको गाइड करता है, सबके लिए आसानियां पैदा करता है। कुरान मजीद जो है वो वही की दानिशमंदाना मकबूलियत की फितरी अंदाज में वजाहत करता है। वो बताता है कि जो वही आती है उसका मकसद क्या है। वही इल्म एक लामहदूद इल्म का जरिया है। वही के जरिए ये हम उससे जो है वो, कि क्यों ये बेहतर है, वही बतौर इल्म जो है कि बाकियों से क्यों बेहतर है। वही के जरिए हासिल शुदा इल्म काबिल यकीन होता है, इस पे यकीन करना ज्यादा आसान है। वही दोनों तबियात और माबाद तबियात मौजूद का मौसम अंदाज में अहाता करते हैं, यानी कि फिजिकल और जो वर्ड है हमारे पास उसके बाद उसका। वही जिंदगी में जितनी भी चीजें हैं उन तमाम से बालातर है, यानी बुनियादी हकीकतों को एक्सप्लेन करती है और शक से बालातर है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में मुशरिकों ने इल्जाम लगाना शुरू कर दिया कि "या मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, खुदा न खास्ता ये कुरान आपने खुद से जो है वो लिख लिया है"। तो फिर आयत नाजिल होती है, वमा अंज़लना अलैकल किताब, और हमने ये किताब कुछ पर इसलिए नाजिल की तो वो तूने वो चीजें खोल कर सुना दे जिसमें वो जगह रहा, और ईमानदारों के लिए हदायत भी और रहमत भी है। सूरह नहल आयत 64। आयत नंबर याद रहे तो बहुत अच्छा है, वरना ये जो है वो लाजमी लिखना है, ठीक है। हमने जो है वो कोशिश करनी है कि अगर कुछ दो चार तो कम से कम उनका तो रेफरेंस हमें याद रहना चाहिए, हमें याद रहना चाहिए, उनके बारे में तो पता होना चाहिए। अच्छा जी, क्वेश्चन है जी, हदीस कुदसी जो है क्या वो भी हमारे पास वही है? अच्छा जी, वही की जो तारीफ होती है ना आमिर साहब, वो है जी पोशीदा बात की खबर देना, ठीक है। अंबिया कलाम पर नाजिल होने वाले अल्लाह के कलाम को वही कहते हैं। फिर वही की दो किस्में हैं, वही है मतलू और गैर मतलू। ऐसी वही जिसके अल्फाज और मानी दोनों अल्लाह की तरफ से हों उसे कुरान पाक कहते हैं या वही मतलू कहते हैं।
اور وہی غیر مطلوب جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے قلب مبارک پر صرف معنی و مضامین کی شکل میں عطا کی گئی، اور آپ نے صحابہ کرام کے سامنے اپنے الفاظ اور اپنے افعال سے دونوں سے بیان کیا ہو۔ حدیث قدسی جو ہے، جس میں بیان جو ہے وہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کرتے ہیں، لیکن الفاظ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہوتا ہے۔ تعریف اس کی کیا ہے؟ جس کا معنی اللہ کی طرف سے ہوتا ہے، الفاظ آپ کے ہوتے ہیں، آپ کے قلب پر نازل ہوتے ہیں، الفاظ آپ کے ہوں گے لیکن نسبت اللہ تعالیٰ کی طرف سے۔ خلاصہ یہ ہے کہ یہ وہی سب سے زیادہ عام ہے۔ قرآن، حدیث اور حدیث قدسی وہی میں شامل ہے۔ اگر وہی سے مراد وہی مطلوع ہے تو یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے قرآن پاک کے اندر ہے۔ اور قرآن اور حدیث قدسی میں فرق یہ ہے کہ قرآن تو لفظ ب لفظ جو ہے وہ زیر زبر کے ساتھ اللہ تعالیٰ کی طرف سے بھیجا گیا، جبکہ حدیث قدسی میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے الفاظ تھے، وہی جو ہے وہ، اور جو معنی تھا وہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے بھیجا گیا۔ تو کیا یہ وہی ہے؟ تو آنسر آف دس کوسچن از یس۔ ٹھیک ہے، آنسر آف دس کوسچن از یس کہ یہ ایک وہی ہے۔ اب وہی بظور ذریعہ علم اور انسانی مسائل کا ہے، وہی کلام الہی ہے، اس میں کسی قسم کی شک و شبے کی ہرگز گنجائش نہیں ہے۔ اسلام کوئی پہلا مذہب نہیں تھا جس میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر جو ہے وہی نازل کی ہو، بلکہ اس سے پہلے بھی جو ہے وہ وہی کا سلسلہ موجود تھا، لیکن اس کی نوعیت عالمگیری نہ تھی۔ تب یہ نہیں تھا ہمارے پاس جو ہے کہ وہی جو ہے وہ جناب کسی بھی ایک خاص جو ہے اس سے پہلے ایک خاص جگہ قوم کے لیے وہی آتی تھی، لیکن اب وہی جو ہے وہ پوری کی پورے عالم کے لیے آتا ہے۔ اس کے ذریعے اب انسان کے تمام مسائل حل کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ کی ذات نے پوری دنیا کو، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا جو کینوس تھا، آپ کا فوکس دوسروں سے بڑھ کے تھا، پوری دنیا۔ اب اگر ہمیں یہ پتہ چل جاتا ہے تو ہمیں یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ انسانی حقیقت کا واقعہ یہ وہی اب ہم دیکھ رہے ہیں کہ وہی نے انسانوں کے مسائل کا حل کیسے۔ ہر انسان فطری طور پر اپنی حقیقت اور اپنا مقام پہچاننا چاہتا ہے۔ ہم اور آپ دنیا میں آتے ہیں، جب پیدا ہوتے ہیں تو بچپن انہی چیزوں میں گزر جاتا ہے کہ مرنے کے بعد کیا ہوگا، یہ آسمان کیسے کھڑا ہے، یہ کیسے ہے، یہ کیسے ہے، یہ کیسے ہے۔ بچپن میں دور سورج کو نکلتے دیکھتے ہیں، پھر دیکھتے ہیں یہ کہاں سے نکلتا ہوگا، یہ کہاں جاتا ہوگا، یہ ستارے کہاں سے آتے ہیں، بچپن میں ان چیزوں کو دیکھتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ کی ذات جو ہے وہ فرماتے ہیں کہ میں وہی اس لیے بھیجی تاکہ انسانی حقیقت کو واضح کر سکوں کہ تم لوگ ہو کیا، کیوں بنایا گیا ہے تمہیں، تمہارا مقصد کیا ہے۔ اور جب تیرے رب نے یہ کہا، سورہ بقرہ آیت نمبر 2، میں زمین میں ایک نائب بنانے والا ہوں، تو فرشتوں نے کہا اے خدا، تو زمین میں ایسے شخص کو نائب بنانا چاہتا ہے جو فساد پھیلائے اور خون بنائے، حالانکہ ہم تیری تہمت کے ساتھ تسبیح بیان کرتے ہیں، تیری پاکی بیان کرتے ہیں۔ فرمایا جو میں جانتا ہوں تم نہیں جانتا۔ تو اللہ تعالیٰ کی ذات نے قرآن پاک میں جب بتا دیا کہ میں زمین پر ایک نائب بنانے والا ہوں، وائس بنانے والا ہوں، تو اب ہمارا جو ہے وہ ہم نائب ہیں، اور اللہ تعالیٰ کی ذات کی جو ہے وہ تاثیر ڈیوٹی ہے کہ ہم اپنی زندگی کو احکامات الہی کے مطابق زندگی بسر کریں۔ وہی جس ذات نے، اللہ تعالیٰ کی ذات جو ہے انسانوں کو بنایا، تو ہم لوگ بھی جیسے دیکھتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کی ذات جو ہے وہ 70 ماؤں سے زیادہ محبت کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ کی ذات جو ہیں وہ بھی یہ چاہتے ہیں کہ اگر انسان کے دل میں کوئی بھی یہ جانتے تھے کہ شک و شبہات آئیں گے، یہ کوشچنز پوچھیں گے کہ یہ کیسے ہوتا ہے، یہ کیسے ہوتا ہے، اور اس کے بارے میں اللہ تعالیٰ کی ذات نے وحی کے ذریعے جو ہے وہ چیزیں بیان کر۔ اور بے شک ہم نے انسان کو پیدا کیا اور ہم جانتے ہیں جو وسوسہ اس کے دل میں گزرتا ہے، شک، خیال، اندیشہ،
اور ہم اس کی شہرت سے بھی زیادہ کریں گے. شہرت آپ کی جگہ ہے جو گلے کے یہاں سے گلے میں شہرت سے بھی زیادہ کریں. پھر تیسرا جو اس کا بڑا موٹیو تھا وہ تھا کمپلیشن آف شریعہ، یعنی تکمیل شریعت. وہی کے ذریعے تکمیل شریعت بھی عمل میں آئی. اللہ تعالیٰ کی ذات نے فرما دیا کہ اب جو ہے وہ سارے کے سارے نبی جو ہیں ان کا سلسلہ ختم ہوا ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا. اس سے پہلے ضروری تھا کہ شریعت مکمل ہو تاکہ ہر پہلو ہر مسئلے میں اللہ تعالیٰ کی ذات رہنمائی کر سکے. اور اس کے لیے آپ آیت لکھیں گے الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم اسلام دین. آسان ہے، زبانی بھی یاد کر سکتے ہیں. آج میں نے آپ کے لیے آپ کے دین کو پورا کر دیا اور میں نے آپ پر اپنی برکتیں پوری کر دی اور میں نے آپ کے لیے اسلام کو بطور دین پسند کیا. اسی طرح سے سامان زندگی کا انتظام. ہماری والدہ جب بھی کبھی پریشان ہو جاتے ہیں، آپ لوگوں کی والدہ بھی، آپ جب گھروں سے جاتے ہیں، اور اللہ تو 72 ماؤں سے زیادہ شفیق ہے. وہ رحیم بھی ہے، رحمان بھی ہے، کریم بھی ہے، قادر بھی ہے. اور اس نے انسان کی تخلیق کے ساتھ ہی جو ہے وہ انسان کی بقا کے لیے بے انتہا چیزیں جو ہیں وہ پیدا کرتی ہیں. کھانے پینے کے لیے، سواری کے لیے، اور ہر طرح کے جو ہے وہ وسائل سے نوازا. جی جی، یہ آخری وحی. تو اللہ تعالیٰ کی ذات جو ہے انہوں نے 72 ماؤں سے زیادہ محبت کرتے ہیں، زیادہ شفیق ہیں، تو انہوں نے سامان زندگی کا انتظام کیا. امپورٹینس آف اینڈ اسٹیٹس آف توحید. توحید کی اہمیت و مقام کیا ہے؟ اگرچہ ہمیشہ سے ہر نبی ہر رسول کا بنیادی پیغام یہی رہا کہ خدا ایک ہے، اس کے سوا کوئی شریک نہیں ہے. لیکن وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ توحید کا نظریہ بالکل ختم ہو چکا تھا. تو اللہ تعالیٰ کی ذات نے وحی کے ذریعے بتایا کہ قل هو اللہ احد، کہہ دو وہ اللہ ایک ہے. سورہ اخلاص. اللہ الصمد، وہ بے نیاز ہے، اسے تمہاری طرف سے کسی چیز کی ضرورت نہیں ہے. لم یلد، نہ اس کی کوئی اولاد ہے، نہ وہ کسی کا اولاد، وہ کسی کی اولاد ہے، اور کوئی اس کے برابر بھی نہیں. وہی کے ذریعے ہی اللہ تعالیٰ کی ذات نے بتایا کہ اس دنیا کے بعد ایک اور دنیا ہے اور وہاں پر جو ہے وہ حقیقتیں ہیں. اگر یہاں پہ اچھے کام کرو گے تو آپ کو جنت جو ہے وہ مل جائے گی، ورنہ جہنم جو ہے وہ آپ لوگوں کے لیے موجود ہے. آپ کی باربیکیو بنائیں گے جہنم میں. تو یہ دنیا جس میں ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ہم رہتے ہیں، دراصل وہاں پہ ہم لوگ جو ہیں جہاں سے ہم گزر رہے ہیں، ہم لوگ جو ہیں یہ ایک چیز سے گزر رہے ہیں، مذہبی تعصب کا خاتمہ. اللہ تعالیٰ کی ذات نے جو ہے اس چیز کا بھی خاتمہ کر دیا کہ سابقہ انبیاء کرام اور سابقہ کتب سماوی کو تسلیم کرنا ہے یا نہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں عیسائیوں نے کچھ بلاسفیمی کر دی، یعنی کہ کچھ توہین کر دی آپ کی شان میں. صحابہ کرام جو ہیں بلکہ قرآن پاک کی شان میں، صحابہ کرام جو ہیں انہوں نے کہا کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے کہ سرور کائنات ہماری جان آپ کے قربان، آپ حکم دیں. تو ہم بھی بائبل کے لیے، آپ کا چہرہ جو ہے وہ سرخ ہو گیا اور آپ نے بہت غصے کا اظہار کیا. رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر جو اس کے پروردگار کی طرف سے نازل ہوا وہ اس پر خود بھی ایمان لائے اور سب مومن بھی ایمان لائے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے آ کے جو پہلے رسول تھے ان کو افریم کیا، ان کو مانا، اور سب مومن بھی ایمان لائے. یہ سب اللہ پر، فرشتوں پر، کتابوں پر، رسولوں پر ایمان لاتا ہے، یہ ہمارے ایمان کا حصہ ہے. ٹھیک ہے. ہم آمنت باللہ ہے
मलाइकती व कुतुबिही व रुसुलिही। तो हम ईमान लाते हैं और हम किसी की तफरीक नहीं करते, हम अल्लाह के तमाम रसूलों में से किसी की भी तफरीक नहीं करते। यूनिटी ऑफ मैनकाइंड, वो खुदा ताला जो है वो यूनिटी की बात करते हैं। यूनिटी, मैं आज एक किताब जो है वो मॉर्निंग में सुन रहा था, होमो सेपियंस जो है वो वही वही योवल नो हरारी की है। उसके 7 और 8 चैप्टर के अंदर जो है, तो 11-12 चैप्टर है उसमें। तो 7वें और 8वें चैप्टर में वो नो हरारी लिखता है कि जो होमो सेपियन यानी कि जो इंसान है, ये बाकी जो चीजें जितनी भी स्पीशीज हैं उनसे इसलिए बच के रहा, इसलिए बच गया क्योंकि इसमें जो है वो यूनाइटेड रहा। आपने देखा होगा कि अंग्रेजी में कोटेशन है, यूनाइटेड वी स्टैंड डिवाइडेड वी फॉल। ठीक है। अच्छा, ये मेरी ना एक आदत है, आप लोगों के साथ शेयर कर देता हूँ, शायद आप में से किसी को फायदा हो सके। इफ आई एम सिटिंग समवेयर, तो पहली बात तो ये है कि अगर मैं अपनी जॉब पे हूँ तो मैं वहां पे बैठूंगा जहाँ पे मैं अकेला हूँ। ठीक है। आई हेट इट कि जो लोग मेरे साथ हैं वो दूसरे लोगों को डिस्कस करें, वो मुझे ये बताएं कि फलां ने ये किया, फलां ने ये किया, फलां ने ये किया। मेरे साथ कोई आइडिया डिस्कस करें कि हाँ ये एक अच्छा आइडिया है, इस तरह से हो सकता है, तो आई ऑलवेज वेलकम दैट। तीसरे नंबर पे कुछ एप्लीकेशंस हैं, बेइंतहा होंगी। मैं एक एप्लीकेशन यूज करता हूँ जहाँ पे इंटरनेशनल बुक्स होती हैं और वो ब्लिंक लिस्ट है। ठीक है, ब्लिंक लिस्ट एक एप्लीकेशन है। मैं यहाँ पे जो है वो तमाम अच्छी अच्छी किताबें जो है वो 15 से 20 मिनट के अंदर जो है वो बयान कर देते हैं। ठीक है। तो व्हेन आई एम अलोन और मैं देखता हूँ कि मुझे कुछ काम है, काम नहीं है इन पर, और थैंक्स टू माई दिस जॉब, मेरे अक्सर दोस्त मुझसे कहते हैं कि आप इस जॉब को क्यों पसंद करते हैं अपनी को, तो उसकी पसंद करने की 6 ही वजूहत हैं। और वो हमारे पास वजह शुरू होती है मार्च, अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त, और कुछ सितंबर का भी पोर्शन ऐड करना है। तो बाकी लेक्चर्स जो जब होते हैं तो वो भी मेरा ख्याल है कोई 1 घंटे की जॉब होती है या 1 घंटा और 20 मिनट की। अल्लाह के फजल करम से आज तक मेरे करियर में इससे ज्यादा मैं मसरूफ नहीं रहा। और बहुत से दिन ऐसे भी आए हैं जब मैं 9 बजे जाता हूँ तो फिर मुझे वापस जल्दी आना होता है तो मेरे पास ब्लिंक लिस्ट को सुनने के लिए टाइम होता है। ऑलवेज ट्राई माय लेवल बेस्ट कि हम लोग जो है 18 पे हमारा वर्कलोड जो होता है ना वो 2 लेक्चर्स का होता है, बेसिकली 2 लेक्चर्स। जब 19 पे जो है वो 1 आ जाएगा, एक लेक्चर लेंगे आप लोग जो है वो। अभी 2 लेक्चर हैं वो आपने लेने होते हैं। पिछले दिनों तो 4 भी हो गए थे, तो जब हमारे काफी दोस्त हैं वो चले गए, ट्रांसफर करवा के चले गए, तो उन दिनों मैं बड़ा परेशान हो गया कि इतने ज्यादा लेक्चर कैसे करियर में ये रिकॉर्ड बन जाएगा। तो वो फिर मुझे पता चला कि कॉलेज के अंदर जो है वो प्रोविजन मौजूद है कि जो हमारा वर्कलोड है वो उतना ही है, वो कॉलेज पे मैनेज करता है, कॉलेज के पास फंड होता है। सर, कमिंग बैक टू द टॉपिक, तो मेरे अपने ऑफिस में मैं वो कहते हैं ना, जॉन एलिया साहब जो हैं वो लिखते हैं, आमिर साहब जॉन एलिया ने लिखा ना, मेरे कमरे में किताबों के से मेरे कमरे को सजाने की तमन्ना है तुम्हें। ठीक है। मेरे कमरे में किताबों के सिवा कुछ भी नहीं। ठीक है। तो मेरा ख्याल है कि उनकी जो पूरी शायद नज्म है वो तो कुछ गज़ल है, वो तो मेरी तमन्नाओं से शुरू करते हैं, अगर मैं गलत नहीं हूँ। BS20 में नहीं यार, अल्लाह ना करे BS20 में 21 तक तो लेके जाएं। नहीं सर, हम लोग डायरेक्ट 18 के सिलेक्ट किए हैं, तो 3 स्केल से यार मिलते होते हैं। ठीक है। अगर ये गवर्नमेंट जो है वो रहेगी, जब तुम हमें आप ना मुझे मरवाएंगे। हाँ जी। जब तुम आओगी तो खोया हुआ पाओगी मुझे, मेरी तन्हाई में ख्वाबों के सिवा कुछ भी नहीं। मेरे कमरे को सजाने की तमन्ना है तुम्हें, मेरे कमरे में किताबों के सिवा कुछ भी नहीं। इन किताबों ने बड़ा जुल्म किया है मुझ पर, इनमें एक रम्ज है जिस रम्ज का मारा हुआ जहन मुसद्दा इशरत इंजाम नहीं पा सकता, जिंदगी में कभी आराम नहीं पा सकता। तो आई वाज, इसलिए एजुकेशन डिपार्टमेंट में प्रॉब्लम्स कुछ ज्यादा हैं। नहीं नहीं, हमारे यहाँ तो प्रॉब्लम्स नहीं है। हम लोग तो लाइक बहुत काइंड और बड़ी
मकसद के साथ ही जो वर्कलोड होता है करना होता है, तो हमारा वर्कलोड ही इतना है, तो हम इसलिए तो आए हैं, इसलिए तो हम डिपार्टमेंट को सर्व कर रहे होते हैं। ये नहीं साहब का डिपार्टमेंट है ना एससीडी जो है वो काम करने के लिए, और बदनाम भी फिर यही बहुत ज्यादा होते हैं, इनमें 9 लेक्चर्स होते हैं एससीडी में। इससे पहले मैं स्कूल एजुकेशन डिपार्टमेंट में प्रिंसिपल था, नहीं सब 14 तबक रोशन हो जाते थे, 7:30 से लेके जो है वो 1:30 पे, और 8:30 से लेके जो है वो चंदा करते थे 3 बजे तक, शाम 3 बजे तक। ठीक है, डिपार्टमेंट ऑफ वर्कशॉप एंड एंटी डेंगी एक्टिविटी 3 बजे तक। तो इट वाज समथिंग दैट वाज आउट ऑफ माय अंडरस्टैंडिंग एंड इमेजिनेशन, तो यार करना है क्या। आमिर साहब इतना लंबा टाइम और इतना सब कुछ, तो फिर हमने जो है वो इस डिपार्टमेंट का इंतखाब किया। नहीं सर, ड्राइव चल रही है, आपको स्कूल बंद है, स्कूल बंद है या चल रहे हैं आपके? तो आप जा रहे हैं स्कूल में? आज ओपन है तो अच्छा, चलें, अच्छी बात है। सर क्या सीन है वहाँ? मेरा स्कूल तो मेरी गली में ही है ना, 1 मिनट लगता है मुझे घर से स्कूल जाने में ना। तो जो ही लाइक कहते हैं करेक्ट वन कि कल को आप जब असिस्टेंट कमिश्नर बन रहे हैं तो आप अपनी तहसील में पोस्ट हों और इसी स्कूल को आप चेक भी करें। हाँ जी। अच्छा, तो आप लोग भी फिर जो हैं वो एहतजाज पे हैं, स्ट्राइक पे हैं? नहीं, हम सर सिर्फ माली इमदाद के साथ उनके साथ हैं। नहीं, आप लोगों ने वो स्कूल बंद कर दिया? जी जी, स्कूल तकरीबन सर बंद हो रहे हैं इधर ना। पहले हाई स्कूल ज्यादातर बंद हो गए, बाकी जो मिडिल हैं प्राइमरी स्कूल हैं वो बस अभी थोड़े रिस्क में हैं, ये जो साहिबान के वो रिस्क में ऊपर है। है। अच्छा, वैसे अल्लाह ताला की जात की तरफ से हमारा कॉलेज बाकी दिनों में हो सकता है बंद रहे, लेकिन आजकल वो बंद नहीं करते हैं। वो चाहते हैं कि इन दिनों में मुझे ओपन रखें क्लासेस। आमिर आप ठीक कह रहे हैं, आप ठीक कह रहे हैं कि ये दुआएं दे रहे हैं वो। अच्छा जी, चलिए कमिंग बैक टू द टॉपिक। तो वो मैं बात निकली थी ब्लिंक लिस्ट से, तो उस पर मैं देख रहा था, और वो उसमें भी वो जो है वो यही बात कर रहा था कि डेट वॉज कि आप जो है वो जब तक यूनाइटेड रहते हैं तो आप मजबूत रहते हैं, और अल्लाह ताला की रात में भी यूनिटी पे बात है। आला मुआशरती निज़ाम, मतलब मुआशरा जो होता है ना, ये वो है जहाँ पे हम रहते हैं, रहन सहन का, वही के जरिए बेहतरीन मुआशरती निज़ाम की बुनियाद रखी है। मिसाल के तौर पर तौहीद है, जगह जगह पे सर माथा जो है वो टीकने से बेहतर है कि एक ही अल्लाह के सामने माथा जो है वो टीक लिया जाए, उसी से रोके मांग लिया जाए। जगह जगह पे मुख्तलिफ जो हैं वो इसके बाद कल को कोई खुदा ना खास्ता नाउज़ बिल्ला रिसालत का दावा कर दे, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बता दिया यौमा अकमलतु लकुम दीनकुम, ये कुरान की आयत को पढ़ के सुना दिया, ठीक है, कि मेरे बाद जो है वो कोई नबी नहीं। उसके बाद जो है वो अखुवत तकवा अमर बिल मारूफ नहीं अनिल मुनकर, ये सब की सब चीजें जो है दी गई। और फरमाया कि बेशक मोमिन जो है वो आपस में भाई भाई, ठीक है, तो अपने भाइयों में सुलह करा दो और अल्लाह से डरते रहो ताकि तुम पे रहम किया जाए। आपकी एक हदीस भी है जिसमें फरमाया कि मुसलमान मुसलमान का भाई है, और ये मुसलमान के हाथ और जुबान से दूसरे भाई को तकलीफ नहीं पहुंचनी चाहिए। आखिरी यदि बेस्ट इकोनॉमिकल सिस्टम, अलग अलग जात ने वही के जरिए बेहतरीन मुआशी असूलों से नवाजा। या अय्युहन्नास, ऐ लोगों उन चीजों में से खाओ जो जमीन में हलाल और पाकीज़ा हैं, उन चीजों को ना खाओ जो कि हराम है। वो चीजें जो है वो आप अल्लाह ताला की जात ने तजारत को फरोग दिया और जखीरा अंदोजी की ममानत की। तो बेहतरीन मुआशी निज़ाम लिया। अब यहाँ तक तो थी हमारे पास वही कि वही थी क्या, आती कैसे है, चलते कैसे हैं, यहाँ तक तो हमें वही के बारे में पता चलता है। अब इस्लाम की सबसे बड़ी खासियत ये है कि इस्लाम सिर्फ मजहब नहीं है, थ्योक्रेटिक थ्योक्रेसी को नहीं लेकर चलता, इस्लाम दीन भी है। दीन भी है। दीन क्या है? देखिए, दीन वो है जो आपको सब के सब पहलुओं का अहाता करे। दीन वो है जो सब के सब पहलुओं का बताए कि जनाब आपने जो है वो सियासी जिंदगी ऐसे गुजारनी है, मुआशी जिंदगी ऐसे गुजारनी है, आपने जीना ऐसे है, अमली जिंदगी में ऐसे काम करोगे, माँ बाप से मिलोगे ये करोगे, दोस्तों से मिलोगे ये करोगे, रास्ते में पत्थर आएगा तो उसको हटाओगे। ये सब की सब बातें जो है वो इस्लाम बतौर दीन हमें बताता है। मजहब इसका वो वाला सेक्शन है जो इबादात से रिलेटेड है।
مذہب تو اسلام کا ایک چھوٹا سا کونا ہے. اسلام تو ایک بہترین دین ہے جو سارے کے سارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے، آپ بحیثیت باپ جو ہیں وہ ایک بہترین باپ تھے، آپ بحیثیت شوہر ایک بہترین شوہر تھے، آپ بحیثیت تاجر ایک بہترین تاجر تھے، آپ بحیثیت ایک معلم جو ہے وہ بہترین معلم تھے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ سکھانے کی کوشش کی اور یہ بتایا کہ اسلام مذہب نہیں ہے، اسلام ایک دین ہے. اب ان میں فرق کیا ہوتا ہے یہ ہم نے جو ہے وہ سمجھنا ہے، دونوں کے اندر ڈفرنس کیا ہوتا ہے. دیکھیے اسلام جو ہے وہ ایک مکمل ضابطہ حیات ہے، کمپلیٹ کوڈ آف کنڈکٹ. بھائی رہنا کیسے ہے کچھ اس لیے تو دیکھیں ہم لوگ جو ہیں وہ اپنے ارد گرد دیکھتے ہیں، یہ اسلام ہمیں سکھاتا ہے، اسلام بتاتا ہے کہ اپنے ارد گرد جب لوگوں کو دیکھو تو یہ جو بظاہر مانگتے ہیں ہاتھ پھیلا کے دیکھتے ہیں ان کی مدد نہیں کرو، بلکہ ان لوگوں کی طرف چلو، ان لوگوں کی طرف جاؤ تو جو اپنے چہروں سے پہچانے جائیں گے کہ یہ تمہاری مدد کی یہ ضرورت مند ہے. بہت فرق ہے. یہ ایک مکمل ذات دین جو ہے وہ ہمیں یہ سکھاتا ہے. مذہب اگر ہو تو مذہب تو صرف یہ بتائے کہ عبادت کیسے کرو گے. عبادت یہ جو ہے وہ بتاتا ہے، مذہب انسان کے خدا کے ساتھ تعلقات کو بتاتا ہے، دین انسان کے خدا کے ساتھ تعلقات کے ساتھ ساتھ انسانوں کے آپس میں تعلقات بھی جو ہے وہ بیان کرتا. ٹھیک ہے، درد دل کے واسطے پیدا کیا انسان کو. تو ہمارے پاس جو ہے ایسا نہیں ہے کہ یہ صرف جو ہے وہ عبادتوں کا ہی نام ہے. یہ ہمارے پاس جو ہے وہ اقبال نے بڑا اچھا شعر تھا کہ اگر جو ہے وہ صرف ہم نے عبادت کے لیے ہی پیدا کرنا ہے تو وہ تو فرشتے کافی تھے، تو پھر انسان کو بنانے کا کیا مقصد تھا؟ what is the reason کہ انسان کو جو ہے وہ کیوں پیدا کیا گیا؟ تو اس لیے پیدا کیا گیا کہ درد دل کو، ورنہ ساتھ کے لیے کچھ کم نہ تھے کرو بیاں. تو مذہب زندگی کے نجی معاملات کو بیان کرتا ہے، جبکہ دین زندگی کے تمام انفرادی اور اجتماعی پہلوؤں کا احاطہ کرتا ہے. دین جو ہے وہ مذہبی، سیاسی، معاشی چیزوں پر مشتمل ہے اور یہ اصرار کرتا ہے کہ ہمارے پاس جو ہے وہ سارے کے سارے طریقے کا اسلام کے مطابق ہے. ڈیٹیل سے دیکھنے کی کوشش کرتے ہیں. مذہب، جب مذہب کی ہم بات کریں گے، مذہب عبادات کے طریقے اور مخصوص سماجی روایات اور رسومات کی ادائیگی کو بیان کرتا ہے، لیکن دین جو ہے یہ ساری کی ساری زندگی کا کمپلیٹ کوڈ آف کنڈکٹ ہے. مذہب کا ارتقا دیکھیے گا، ایوولوشن آف ریلیجن. مذہب کے بارے میں سب دو تصورات پائے جاتے ہیں، ایک ارتقائی تصور یعنی کہ ایوولوشن، اور دوسرا وہ جو خود مذہب نے پیش کیا. مذہب کے بارے میں ایوولوشنری تھیوری کیا کہتی ہے؟ وہ کہتے ہیں کہ انسان کی ابتدا گمراہی اور لا علمی سے ہوئی، پھر رفتہ رفتہ جو ہے وہ انسانوں نے مشرکانہ خدا پرستی اور توحید پرستی اختیار کر. ٹھیک ہے، جو مولانا الطاف حسین حالی جو ہیں وہ لکھتے ہیں زمانے زمانے سے بت ایک جدا تھا، کسی کا حبل تو کسی کا ادا تھا. ٹھیک ہے، تو ہمارے پاس جو ہے وہ ہر ایک نے اپنے اپنے جو بت ہیں ان کو چوز کر لیا. اس کو خیال ہوئی کہ یار میرے ابا اجداد جو ہیں وہ اس سے آتے ہیں، وہ اس سے محبت کرتے ہیں، تو مجھے اس طرف جانا چاہیے. کسی کو لگتا تھا کہ نہیں مجھے جو ہے اس طرف جانا چاہیے. تو یہ سارے کی ساری باتیں جو ہیں یہ سمجھ میں آتی ہیں کہ یہ ارتقائی پروسیس ہوگا. ٹھیک ہے، اب ہمارے پاس جو ہے، لیکن کچھ لوگوں کو لگتا ہے کہ نہیں یہ وہ ہے جو کہ ایوولوشنری تھیوری ہے کہ جناب جس کا دل چاہا، جس کو جیسے اچھا لگا اس نے ویسے ہی جو ہے وہ چوز کر لیا. مسدس حالی میں نے بتایا تھا کہ بچپن میں مجھے شوق تھا تو کافی میں نے اس کو یاد کر لیا. اس میں سے کچھ شعر اگر آپ لکھ سکیں تو یہ لکھ لیجئے، آپ کو مل جائیں گے آسانی سے. عرب جس کا چرچا ہے یہ کچھ وہ کیا تھا، زمانے سے الگ ایک جزیرہ نما تھا، زمانے سے پیوند جس کا جدا تھا، نہ کشور ستا تھا نہ کشور کشا تھا. تو ہمارے پاس جو ہے سب کے سب لوگ جو ہیں وہ بالکل مختلف، بالکل ایک دوسرے جو ہیں وہ ان سے ہٹ کے، کوئی کسی طرف جا رہا، کوئی کسی طرف جا رہا، کوئی کہیں پہ کوئی کہیں پہ. ٹھیک ہے،
تو کہیں تھا مویشی چرانے پہ سگڑا، کہیں پہلے گھوڑا بڑھانے پہ سگڑا، لبے جو کہیں آنے جانے پہ سگڑا، کہیں پانی پینے پلانے پہ سگڑا، وہ تھی قدت میں چالاک ایسے، درندے ہوں جنگل میں بے باک جیسے، نہ ٹلتے تھے ہرگز جو اڑ بیٹھتے تھے، سلجھتے نہ تھے جب جھگڑ بیٹھتے تھے، جو دو شخص آپس میں لڑ بیٹھتے تھے تو سدھا قبیلے بگڑ بیٹھتے تھے، بلندے کو ہوتا تھا گرما شرارہ تو اس سے بڑک اٹھتا تھا ملک سارا۔ تو ہمارے پاس جو ہے یہ سچویشن تھی کہ یہ لوگوں نے پھر آپس میں جو ہے وہ مذاق کو بنا لیا۔ ان کا خیال تھا کہ زندگی اور موت جو ہے وہ ہمیں اس طرح سے جو ہے کسی خدا کو مانا اور اسی خدا کو جو ہے وہ اس کو پوجنا شروع کر دیا۔ اس کے بعد جو ہے ایک نظریہ تھا وہ مذہبی نظریہ جو مذہب نے دیا۔ اللہ تعالیٰ کی ذات نے جب انسان کو زمین میں بھیجا تو اس کے ساتھ جسمانی ضروریات کے لیے ہدایت کا سامان بھی بھیجا، تربیت یافتہ پیغمبر اور ایسے پیغمبر جن کی کنٹینیوس جو ہے وہ ٹریننگ کی جاتی ہے۔ جتنے بھی مذاہب ابھی موجود ہیں ان تمام کے تمام مذاہب جو ہیں ان کے اندر ایک ہی چیز جو ہے، ایک ہی چیز کامن تھی، اور وہ یہ تھی کہ سب کے سب وحدانیت پہ چلتا تھا۔ اور بعد میں یہ ہر مذہب جو ہے وہ خدائے بزرگ و تعالیٰ کی بات کرتے تھے، لیکن اسلام کے علاوہ لوگوں نے ہر ایک کو ترمیم کی۔ پروفیسر شمٹ لکھتے ہیں کہ ہمارے پاس جو ہے مذہبی نقطہ نظر کو ماننے والے لوگوں کی تعداد اب بڑھ چکی ہے۔ لوگ آہستہ آہستہ زندگی سے تنگ آ کے مغربی نقطہ نظر کو چھوڑ کے اب جو ہیں وہ مذہبی نقطہ نظر پہ آ گئے ہیں۔ وہ یہ کہتے ہیں علم شعوب و قبائل کی روح سے، علم شعوب و قبائل ابتدا کا علم، یہ قبیلوں کے علم ہے۔ اب قدیم ارتقائی تصور بالکل بیکار ہو گیا ہے، یہ اسی طرح سے انورٹڈ کامرس میں لکھیں گے، نشودما کی مرتب کڑیوں کا وہ خوش نما سلسلہ جو اس تصور مذہب نے پوری آمادگی کے ساتھ تیار کیا تھا ٹکڑے ٹکڑے ہو گیا، اور نئی تاریخی رجحانوں نے اسے اٹھا کر پھینک دیا۔ یعنی جو ارتقائی تصور تھا کہ اپنے اپنے مذاہب خود سے بنا لینا، وہ جو ہے وہ ختم ہو گیا، اور نئی تاریخی رجحانوں نے اسے اٹھا کے باہر پھینک دیا۔ شمٹ جو ہے یہ جگہ اور لکھتا ہے کہ انسان جو ہے اس کی ساری کی ساری ہستی اور اس کا وجود تبھی ممکن ہے کہ وہ ایک توحیدی دین پر جو اللہ تعالیٰ کی ذات کا دین ہے اس کے اوپر ہی رہے۔ یہ ہمارے پاس تھی مذہب کے بارے میں کچھ بیسک سی ڈسکشن تھی۔ مذہب کی تعریف کیا ہے، مذہب کہتے کس کو ہیں، مذہب کی اقسام کیا ہے، الہامی مذاہب کیا ہیں، غیر الہامی مذاہب کیا ہیں، اور دین میں فرق کیا ہے، ان کو ہم اپنی آنے والی کلاس میں انشاءاللہ کمپلیٹ کریں گے۔ منڈے تک جتنا آپ نے پڑھا ہے اس تمام کے تمام کو جو ہے وہ پلیز ایک کام کیجیے گا کہ ان کے جو آیات ہیں اور جو میں نے ریفرنسز آپ سے ریکویسٹ کیے ہیں ہر کوشچن کے، جنہوں نے نوٹس مکمل کر لیے ہیں بہت اچھا، جنہوں نے نہیں کیے پلیز وہ اپنے نوٹس مکمل کر کے سبمٹ کروا دیجیے گا۔ کوئی سوال ہو تو the house is open for the question. ادروائز عامر صاحب نوٹس، جی جی عامر صاحب ہیں وہ ان سے نوٹس کی ریکویسٹ کریں، آپ بھی کریں اور ہم بھی کرتے ہیں، اور آپ سے ملاقات ہوتی ہے انشاءاللہ اگلی کلاس میں۔ کل دن اپنا خیال رکھیے، اللہ حافظ۔